بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. امید ہے خیریت سے ہوں گے. تو آج ہم بات کریں گے ہاؤ آئی میٹ این لائٹ کی. تو اس کے آپ نے جانا ہے ایلی میں جانا ہے. ایلی میں جانے کے بعد یہاں پہ آپ کو بہت سارے وال پیپر شو ہوں گے. آپ نے جو بھی اپنی سکرین پہ لگانا ہے تو ہم آپ کو وہ بھی لگانا سکھا دیں گے. اور اس میں کافی زیادہ اس کے آئے ہیں آج. یہ آج ہی آئے ہیں مجھے فرینڈ اس کے بہت سارے. یہ بھی اپ ڈیٹ ہو کے آئے ہیں. تو چلے میں یہاں پہ یہ والا کرتا ہوں سلیکٹ. اس کو آپ نے اگر آپ نے لگانا ہے ہوم پہ اس کو آپ نے کرنا ہے ہیٹر وال پیپر ہیلی سیٹ ہو گیا. یہ بہت ہو گیا. اب یہ فرینڈ یہاں پہ وال پیپر ایڈجسٹ ہو جائے گا. تو فرینڈ آج کے لیے اتنا ہی. دیجیے مجھے اجازت. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.